جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لو جی بابا عباس عرف بابا دڑال شاہ، لو جی ایک نقصے دی دڑال کرن لگے ہاں، تو سن لے بھائی جی. ایک تولہ آپ نے لے لینی ہے کلی، اور ایک تولہ پارا. کوئی مصفہ کرنے کی ضرورت نہیں، ان دونوں کو ایک باٹی میں، جو نیارے کی باٹی ہے، اس میں ڈال کر آگ پر رکھیں. جب یہ پگھل جائے تو آپ کے پاس 5 تولے کلمی شورا تذاب اور 5 تولے تذاب نمک ہونا چاہیے. تو جناب جیسے یہ پگھلتا جائے تو ایک چمچی ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے بڑا چمچ، ایک اس سے چھوٹا چمچ ہوتا ہے جی، وہ چمچ اٹھا لیں، اس کے ساتھ تذاب نمک اس میں ڈالیں 5 تولہ صرف. پہلے ایک چمچ تذاب نمک کا، دوسرا چمچ تذاب کلمی شورے کا، تو یہ 10 تولے تذاب صرف ہونے پر جی یہ آپ کا کشتہ ملے گا. تو اس کو یہاں سے نکال لیں. ایک تولہ رسک پور، ایک تولہ دار چکن، اس میں کھرل کر کے ڈالیں، اور کلو کلو پانی ڈال کر 4 کلو پانی خشک کریں. جب یہ بالکل خوش ہونے کے قریب آئے، یہ گولیاں بننے کے قابل ہو جائے، یہ جو آپ کا مواد ہے، تو اس کی جناب جو جنگلی بیر چھوٹا ہوتا ہے اس کے برابر گولیاں بنا لیں. لو جی 5 تولہ تانبا گلائی کریں، ایک گولی اس کے اوپر مارے اور قسمت آزمائیں، زیادہ لمبا چوڑا نقصان نہیں ہے. بابا عباس کی طرف سے یہ گفٹ ہے، کرے اور موجہ مارے. جس کو سمجھ نہ آئے پھر یہ سمجھ لے، کوئی بات نہیں، ہم سمجھوانے کو تیار ہیں جی. السلام علیکم جی. کوئی بازار سے لینی ہے چیزیں، کوئی بڑی چیزیں نہیں ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، تھوڑا سا خرچہ ہوتا ہے جی. یہ پریکٹیکل کریں تو انشاءاللہ العزیز یہ آپ کا بازار ہوگا جی. اس میں تھوڑی سی چاندی کی ضرورت ہے، تانبے کے ساتھ وہ بھی لگا دیں گے. تو آپ بھی ماشاءاللہ عقل مند دانا ہیں، یہ آپ 7 گرام چاندی لے لیں، 3 ماشے تانبا ڈالیں اور ایک گولی اوپر تارا کریں، اور اس کس لگا کر چیک کر لیں. اگر اس کی کس رک گئی ہے تو ٹھیک، نہیں تو دوسری گولی لگا دیں. یہ پورا نقصہ ہم نے دے دیا. وہ جیسے ہماری عادت ہے نا، یہ ایک چابی رکھنے کی وہ رکھ رہے تھے، لیکن وہ بھی ہم نے بتا دی ہے. تو جی اس کو یہ اچھا لگے یہ پریکٹیکل کرے. بے شک گروپ میں دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں، یہ انشاءاللہ عزیز بازار ہوتا ہے جی. ہم تو اس سے جی روزی پانی کما لیتے ہیں کبھی کبھار جب ضرورت پڑتی ہے جی. السلام علیکم جی.